جاتا رہا میں کہ ہے نقصان برابر، چلاتا رہا میں کہ ہے نقصان برابر، اب کیوں ہے بچھڑ کر وہ پریشان برابر، اب کیوں ہے بچھڑ کر وہ پریشان برابر، گھر ایک طرف قبروں کے کتبے نہیں یکساں، گھر ایک طرف قبروں کے کتبے نہیں یکساں، بچپن میں سنا تھا کہ ہے انسان برابر، گھر ایک طرف قبروں کے کتبے نہیں یکساں، بچپن میں سنا تھا کہ ہے انسان برابر، ہم نے کوئی منزل کبھی منزل نہیں سمجھی، ہم نے کوئی منزل کبھی منزل نہیں سمجھی، سامان کو سمجھا نہیں سامان برابر، سامان کو سمجھا نہیں سامان برابر، اور سہتے ہیں صغیر عشق کی قیمت ہی سمجھ کر، سہتے ہیں صغیر عشق کی قیمت ہی سمجھ کر، ہوتا ہے جو نقصان پہ نقصان برابر، چلاتا رہا